الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله خاتم النبيين إمام المتقين قائد كل المحجلين وعلى آله وسهله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء رواه أبو داود والترمذي ورواه البخاري في كتاب الكنى وقال بعض العلماء البخاري يخرجه في كتاب العدوي المفرد ولكني فتشت نسخه فما وجدته لا في المطبوعة بهند ولا بالمطبوعة في خارج الهند ولعل ذلك وقع من شق في نسخ الكتاب فتبعه التابعون كما وجدوه. یہ حدیث حدیث المسلسل بالاولیت کہلاتی ہے اس لیے کہ ہر شاگرد نے اپنے استاد سے سب سے پہلے یہی حدیث سنی ہے اور یہ تسلسل سفیان ابن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ پر پہنچتا ہے جو تابع و اتباع تابعین ہیں. تابعین جمع ہے اس کا مفرد تابع ہے اور یہ صفت ہے ان لوگوں کی جو صحابہ کے بعد آئے ہیں اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین صحبت کی صفت کے ساتھ مشہور ہیں. یہ ایک ایسی صفت ہے کہ جو کسی کو تا قیامت مجاہدوں کے بعد حاصل نہیں ہو سکتی ہے. یہ تو ایک خاص صفت ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے امت کے مخصوص لوگوں کو حاصل ہوئی جو مسلمان ہوئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا, آپ کا فرمان تسلیم کیا اور اس کو قبول کیا اور لوگوں کو اس کی طرف دعوت دی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم او کما قال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میری امت میں سب سے افضل قرن میرا قرن ہے, اس کے بعد ان لوگوں کا ہے جو بعد میں آئے, تیسرے نمبر پر ان لوگوں کا قرن ہے جو اس کے بعد بھی آئے, آیا چوتھا قرن اس میں داخل ہو سکتا ہے یا نہیں. امام ابو حاتم ابن حبان بستی رحمۃ اللہ علیہ کے طرز سے جو انہوں نے کتاب الثقات میں اختیار کیا ہے معلوم ہوتا ہے کہ وہ قرن بھی اس میں داخل ہے, لیکن محققین اہل علم کہتے ہیں جن بعض روایتوں میں چوتھے قرن کا ذکر آیا ہے وہ کسی راوی کا وہم ہے, تین ہی قرن ثابت ہے جن کے متعلق تفضیل کی بات حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمائی ہے. قرن اول صحابہ جو حضور کا قرن ہے, قرن ثانی تابعین جو بعد کا قرن ہے, قرن ثالث تبع تابعین جو بعد کا قرن ہے. یہ تینوں قرون قرون فاضلہ کہلاتے ہیں کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی فضیلت کی تصریح فرمائی ہے. یہ ایسا مرتبہ و مقام ہے جو کسی کو مجاہدے سے حاصل نہیں ہو سکتا ہے. یہ ذات پاک محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات ہیں جو دنیا میں پھیل رہی ہیں.
और दुनिया को अपनी आंखों से मुशाहदा करती है। यही एक ऐसी चीज है जो न पहले हासिल हुई न बाद में हासिल होगी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, बुइस्तु मिन खैर कुरून बनी आदम करनन फकरनन हत्ता कुंतु मिन कर्न लजी कुंतु मिन्हु, रवाह बुखारी रहमहुल्लाह तआला। यानी जितने जमाने गुजरे हैं उन सब जमानों में सबसे अफजल जमाने में मैं बबरूस हुआ हूँ। उसके बाद ये अफजलियत घटनी शुरू हो गई। कर्न ताबईन घटा हुआ है कर्न सहाबा से, और कर्न तबे ताबईन घटा हुआ है कर्न ताबईन से। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद मुकद्दस ऐसा था कि उस वक्त के लोगों को आपके शमामतुल अंबर रूहानियत की खुशबू से ऐसी हकीकत, ऐसी मुसलसल दीन, ऐसी ताकत हासिल होती थी जो बाद में किसी को हासिल नहीं हो सकती है। इससे ज़ाते मुहम्मदी की अफजलियत का अंदाजा लगाया जा सकता है और उनके क़ुर्ब इल्लाह का मकाम मालूम किया जा सकता है। आपका ये क़ुर्ब ही एक ऐसी चीज है कि जो बाद में क्या कभी भी हासिल नहीं हुआ। कुरान करीम ऐलान फरमाता है अल्लाह सारी दुनिया को अजाब में मुब्तला कर दे, ये हो नहीं सकता जब तक आप जिंदा हैं। आपका वजूद बावजूद सबके लिए बनाने अमानत है, सबके लिए हिफाजत का जामिन है। अब यहाँ एक सवाल होता है, सवाल ये है कि फिर आया उम्मत का क्या होगा? आप तो चले गए, आपके बाद जो लोग आएंगे उनकी हिफाजत की क्या सूरत है? कुरान किताब कामिल है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं और दीन अकमल लेकर के आए हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने चीज को तीखना नहीं छोड़ा, इसको बयान से गफलत नहीं, बस इसके बयान से अल्लाह ताला शानहू ने एराज नहीं किया। फरमाया वमा कान अल्लाहु लियुअज्जिबहुम वहुम मुस्तग़फिरून, अल्लाह सब मखलूक को अजाब नहीं दे सकता अगर सारे लोग इस्तिग़फ़ार करते हैं। मालूम हुआ कि इस्तिग़फ़ार करने से खुदावंद आलम सब लोगों से बलाओं को उठा लेते हैं, और इसकी शहादत हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के उम्मत के किस्से से मालूम होती है। अजाब आ गया, सरों पर मंडरा रहा है, उम्मत यूनुस मैदान में चली गई, सर रख दिया और रोने लगे, तौबा करने लगे, क्योंकि सारी उम्मत जमा होकर के तौबा चली गई थी। वहीं से ऊपर चला गया, घायल हो गया। मालूम हुआ अगर आप उमूमी इस्तिग़फ़ार करेंगे तो आपकी भी हिफाजत होगी। इस्तिग़फ़ार की कसरत के लिए कोई आदमी अपने आप को इस्तिग़फ़ार से मुस्तस्ना नहीं कर सकता है। ये तो ऐसा गुनाह है कि क्या कहा जाए। हर इंसान की गफलत में इंसान को कहाँ पहुँचाया, उसको समझने के लिए यही करके इस्तिग़फ़ार को देख लीजिए। अमूमी इस्तिग़फ़ार पर
تو عذاب کے رفع کا اعلان کیا جا رہا ہے لیکن اگر عمومی استغفار نہیں پایا جائے گا تو ترک استغفار ہوگا ترک استغفار کیا ہے خود سمجھ سکتے ہیں بلاؤں آئیں گی اور رکیں گی نہیں آپ لوگ اپنا اہتمام کریں کوئی آدمی بھی استغفار سے غفلت نہ کرے اعراض کرنا تو بہت سخت چیز ہے غفلت کرنا اور چیز ہے اللہ سے روئیے جوئیے اور اللہ تعالیٰ سے ہم کو راضی کیجیے بغیر رضا حق کے کوئی کام ہوتا نہیں ہے اس سے غفلت نہ کیجیے محمد رسول اللہ کی اظہار تو ایسی تھی وہ جو مجموع صفات نورانیہ تھی اس کا نور جو اٹھتا تھا سارے دنیا کے اندر پھیل جاتا تھا اور اس کی وجہ سے دنیا معطر ہو جاتی تھی اللہ نے کہہ دیا آپ کے ہوتے عذاب آئے گا اور آپ کی امت کے لیے ہم انتظام کرتے ہیں اگر سب لوگ استغفار عمومی کریں گے تو عذاب نہیں آئے گا آخر یہ ہر وقت مصیبتیں آتی ہیں آپس کے اختلافات سے آتی ہیں معصیت کے اقسار سے آتی ہیں توبہ کر لو توبہ جو ہے فوراً آ کر کے دیوار کھڑی کرتی ہے اور عذاب کو روک دیتی ہے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں استسقاء کی ضرورت پیش آئی بنو اسرائیل نے درخواست کی حضرت ان کو لے کر میدان میں تشریف لے گئے بارش ہی نہیں اتری حضرت موسیٰ کو بتایا گیا ان لوگوں میں ایک شخص ایسا ہے جس نے بغاوت کر رکھی ہے اللہ کی مخالفت کرتا ہے جب تک وہ ہے اس وقت تک بارش نہیں ہوگی ایک مجرم کے جرم میں سب کو بارش سے محروم کر دیا اگر ایک مجرم کا جرم اتنا بڑا نقصان رکھتا ہے تو بہت سے اگر مجرم جمع ہو جائیں تو کتنا بڑا نقصان آئے گا خود آپ لوگ سوچ لیجئے ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی بارش جمع جم شروع ہو گئی اب موسیٰ علیہ السلام نے جناب الہی میں عرض کیا کہ اللہ یہ کیا بات ہے ابھی تو فرمایا گیا تھا وہ مجرم اس مجلس میں ہم بارش نہیں اتاریں گے اور اتار دی فرمایا اس نے ہم سے توبہ کر لی جوڑ لیا اس لیے ہم نے بارش نازل کر دی معلوم ہوا ایک شخص کی کا جرم وہ عذاب الہی کا سبب ہوتا ہے بارش نہیں ہوئی اور اسی ایک شخص نے توبہ کر لی تو اللہ کا کرم متوجہ ہو گیا بارش شروع ہو گئی اور لوگ خوش و خرم ہو گئے لوگوں اللہ کے سامنے رو دھو اللہ کے سامنے اپنے جرم کا اقرار کرو اور جرم کے اقرار کے بعد پھر اللہ کی عنایت پر متوجہ ہوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے جتنی محبت تھی احادیث کے پڑھنے والوں کو اس سے غفلت نہیں ہے ناواقف نہیں ہے جب منافقین میں سیدہ امنہ عائشہ رضی اللہ عنہ پر تہمت لگائی تو ایک ہلچل سی باطن میں پیدا ہو گئی اور کچھ لوگ عائشہ کے خلاف بولنے لگے حضرت مستہ ابن وساسہ انہی لوگوں میں تھے صدیق اکبر ان کی غربت کی وجہ سے ان کی مدد فرماتے تھے لیکن بیٹی کا مسئلہ تھا ناخوش ہو گئے فرمایا نہ ان سے قرآبہ بنا سے اکن وزن میں اس پر کبھی نفع والی چیز خرچ نہیں کر سکتا یہ کیا کس نے
अबू बकर में अबू बकर कौन है।